السلام علیکم. آپ اس کی میڈیسن کو ترویج دینے کے لیے کیا نئے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ ایڈوائز کرتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں نئے اسٹوڈنٹس کو ایڈمیشن کے لیے؟ جی، اپنے فیوچر کو بہتر بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے، ابھی سے کیا پلاننگ کرنی چاہیے؟ سر، ابھی سے جو پلاننگ جو ہے وہ یونیورسٹی کے حد تک ہونی چاہیے کہ یونیورسٹی نے اسٹوڈنٹس کو کیسے کام کروانا ہے، یعنی کہ جو ریئل ایسٹرن میڈیسن ہے اس کے مطابق اسٹوڈنٹس کو کام کیا جائے، وہ اسٹوڈنٹس کو بھی اسی وے میں پریکٹس کرنی چاہیے کہ اسٹوڈنٹ کو کنفیوز نہیں ہونا چاہیے. ہمارے اسٹوڈنٹ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ آیا یہ ایسٹرن میڈیسن ہے کیا. ایسٹرن میڈیسن کو ابھی تک پراپر ڈیفینیشن نہ ہونے کی وجہ سے ہر بندہ جو ہے اس کو اپنی مرضی سے جتنے مرضی لے جا رہا ہے، تو اس وجہ سے اسٹوڈنٹ کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہے. یہ یونیورسٹیوں کو ہی پہلے فرسٹ اسٹیپ لینا چاہیے کہ یونیورسٹیاں اسٹوڈنٹ مل کے ایک ایجنڈا بنا کے اس کو اچھی سی سے اپروو کروائیں، پھر وہ نافذ ہو ہر یونیورسٹی کے اندر. پھر اسی حساب سے اسٹوڈنٹ کو گائڈ کیا جائے، اسٹوڈنٹ کو فیسلیٹیٹ کیا جائے، ان کو لیبز وغیرہ بنا کے دی جائے. تو اسٹوڈنٹس کو بھی یہی چاہیے کہ اپنا فوری سے فرسٹ ایئر سے ہی اپنا پریکٹس میں آ جانا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ 3-4 سال ویسٹ کرتے ہیں اپنا، پھر اس کے بعد وہ پریکٹس میں آتے ہیں تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے کنفیوژن کرتی ہیں. تو میری اسٹوڈنٹس کو یہی ایڈوائز ہے کہ وہ اپنا فوری جیسے ہی فرسٹ ایئر میں ان کا ایڈمیشن ہوتا ہے تو وہ ساتھ میں اپنا کوئی نہ کوئی کلینک جوائن کر لیں، اور کلینک جوائن کرنے کے بعد ان سے اپنا بیسک جو ہے وہ سیکھنی شروع کر دیں. اور یونیورسٹیوں کا یہی کاغذ جب تک یونیورسٹیاں پراپر ڈیفینیشن نہیں کرواتی ایسٹرن میڈیسن کی، تو اس کی پرابلمس نہیں ہوگی، کیونکہ ہر بندہ اس کو اپنا رنگ دے گا، وہ دے بھی رہا ہے پاکستان میں. تو این سی آر سی ہونے والی ہے، تو یہی ریکویسٹ ہے تمام یونیورسٹیوں سے کہ ایسٹرن میڈیسن کو کسی ایک چینل میں لیں، اس کی پراپر ڈیفینیشن ہو اسی حساب سے گائڈ کیا جائے، جس طرح یونانی کی ہے ڈیفینیشن، جس طرح ایلوپیتھی کی ڈیفینیشن ہے، ہر ایک ہومیوپیتھی کی بھی ایک اپنی ڈیفینیشن ہے، تو ہر ایک کی وضاحت ہوتی ہے. ایسٹرن میڈیسن کی بھی ہونی چاہیے. یہ یونیورسٹیوں کے لیے اور اسٹوڈنٹس کے لیے یہی ہے کہ وہ کلینک جوائن کریں، کلینک کلاس بھی جوائن کریں. پریکٹیکل فیلڈ میں ہیں ہمارے اسٹوڈنٹس، پریکٹیکل فیلڈ میں نہیں آتے، یہ اسی وجہ سے ہمیں پرابلمس ہو رہی ہیں. تھینک یو ویری مچ.